अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। इंग्लैंड ने दौरे पाकिस्तान के लिए अपने टेस्ट स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। इसके हवाले से तफसीलात इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाएंगे और इसके अलावा बांग्लादेश के खिलाफ कल के मैच के लिए पाकिस्तान टीम में 2 तब्दीलियां लाजमी होनी चाहिए, जिसका इम्कान भी है। उन तब्दीलियों की जो बात है वो भी इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाएंगे। और अफ़गानिस्तान क्रिकेट टीम T20 वर्ल्ड कप 2022 से पहले शदीद मुश्किलात से दो चार हो गई है। वजह क्या बनी है ये भी बताऊंगा आपको इस रिपोर्ट में। जबकि बाबर आजम और रिजवान की जोड़ी के हवाले से बैटिंग कोच मोहम्मद यूसुफ के बाद चेयरमैन PCB रमीज़ राजा भी बोल उठे हैं। उनका क्या कहना है, ये तमाम चीज़ें इस रिपोर्ट का हिस्सा होंगी। और हम सबसे पहले बात करते हैं कल के मैच के हवाले से। पाकिस्तान टीम कल T20 ट्रायंगुलर सीरीज़ के राउंड का जो आखिरी मैच है वो कल बांग्लादेश के खिलाफ खेलेगी। बांग्लादेश की टीम पहले ही टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है, जो कि अब तक खेले गए तमाम 3 के 3 मैचों में नाकामी से दो चार हुई। जबकि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड पहले ही सेमीफाइनल के लिए फाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। तो अब ये जो कल का मैच है महज एक रस्मी कार्रवाई है और इसके लिहाज से पाकिस्तान के जो टीम है उसमें कम से कम 2 तब्दीलियाँ होती दिखाई दे रही हैं। एक तो सबसे पहले हम बात करेंगे रिजवान के हवाले से। हर मैच से पहले या बाद में वो ट्रीटमेंट लेकर मैच खेल रहे हैं और किसी भी तरह वो 100% फिट दिखाई नहीं दे रहे। और कल का मैच चूँकि ज़्यादा अहम नहीं है, इसलिए मेरे ख्याल में एक तो रिजवान को आराम कराया जाना चाहिए और कराया जाएगा शायद। और मोहम्मद हारिस गो के मैं मोहम्मद हारिस को खिलाने के इसलिए हक़ में नहीं हूँ कि उनका तजर्बा नहीं है, ज़्यादा क्रिकेट नहीं खेले, उनकी सिलेक्शन ही गलत थी। लेकिन चूँकि हमारे पास दीगर कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए लाजमी तौर पर मोहम्मद हारिस पर ही तकिया करना पड़ेगा। एक तो ये तब्दीली होती दिखाई दे रही है या होनी चाहिए। और इसके अलावा जो दूसरी तब्दीली है, एक बार फिर वही रिप्लेसमेंट वाला गेम हो जाएगा। हैदर अली जो कि मुतासर करने में नाकाम रहे हालिया ट्रायंगुलर सीरीज़ में भी, एशिया कप में भी और उसके बाद इंग्लैंड के ख़िलाफ़ होम सीरीज़ में भी, तो मेरे ख्याल में अब उनके जगह जो है एक बार फिर खुशदिल शाह को ट्राई करना चाहिए। असूली तौर पर तो इन दोनों को ही टीम में नहीं होना चाहिए। जो उनकी कारकर्दगी है, इवन कि इफ्तिखार अहमद की कारकर्दगी भी ज़्यादा अच्छी नहीं है। इसके हवाले से जब ये T20 ट्रायंगुलर सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी और वर्ल्ड कप के हवाले से रिपोर्ट बनाएंगे तो उस पर जायज़ा लेंगे कि इन मिडल ऑर्डर जो बैट्समैन हैं इनकी मजमूई कारकर्दगी कैसी है। लेकिन बहरहाल कल के मैच के लिए एक बार फिर जहां इतने चांसेस आपने हैदर अली को दे दिए, चलें एक और चांस दे दें खुशदिल शाह को, शायद वही चल जाए। तो यहाँ पर तो उम्मीद की जा सकती है। लेकिन ओवरऑल जो कारकर्दगी है या जिस तरह का वहाँ की कंडीशंस हैं या जिस तरह की वहाँ हमारे प्लेयर्स खेल रहे हैं, मुझे लगता नहीं है कि इनसे वहाँ पर परफॉर्म होगा। लेकिन बहरहाल उम्मीद पर दुनिया कायम है, शायद कल ये खेल जाएँ। इसके अलावा तीसरी तब्दीली भी हो सकती है, लेकिन वो लाजमी दिखाई नहीं दे रही। शाहनवाज ज़ानी की जगह या मोहम्मद वसीम जूनियर की जगह या नसीम शाह की जगह एक बार फिर मोहम्मद हसनैन को मौका दिया जा सकता है, जो कि ज़्यादा नहीं खेल रहे। हालांकि उनकी जो फिटनेस है वो अभी तक मुकम्मल फिट नहीं थे आखिरी मैच तक। हो सकता है अगर वो मुकम्मल फिट हो गए हैं तो कम से कम उन्हें एक मैच का मौका देना चाहिए। और हारिस रऊफ़ को मेरे ख्याल में कल के मैच में बदस्तूर आराम देना चाहिए, क्योंकि वो लगातार क्रिकेट खेल रहे थे इसलिए। और चूँकि कल का मैच ज़्यादा अहम भी नहीं है, तो ये 2 से 3 तब्दीलियाँ कल के मैच में होती दिखाई दे रही हैं। और इसके अलावा इंग्लैंड ने पाकिस्तान के दौरे के लिए अपने टेस्ट स्क्वाड का ऐलान कर दिया है, जिसमें लियाम लिविंगस्टन और विल जैक्स शायद टेस्ट डेब्यू करेंगे। इससे पहले वो उनके लिए कभी भी टेस्ट फॉर्मेट का जो कोई मैच नहीं खेले। हालांकि वो तवील अरसे से वहाँ पर फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी खेल रहे हैं, लेकिन इन दोनों प्लेयर्स ने ख़ुद को T20 फॉर्मेट में मुकम्मल तौर पर ढाल लिया है, जिसकी वजह से उन्हें टेस्ट फॉर्मेट में ज़्यादा मौके नहीं दिए गए। लेकिन इस बार शायद उनको मौका मिल जाए। और उसके अलावा एलेक्स लीज और मैथ्यू पोर्ट्स, नई रजीम चेंज हुई है जहाँ पर बेन स्टोक्स कप्तान बने हैं और उसके अलावा ब्रेंडन मैकलम उनके कोच बने हैं। उसके बाद ये 2 बड़ी तब्दीलियाँ देखने में आई हैं। उसके अलावा स्टुअर्ट ब्रॉड जो कि उनके फास्ट बॉलर हैं वो छुट्टियों पर हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान का टूर नहीं कर सकेंगे। अलबत्ता दीगर तमाम बड़े खिलाड़ी हिस्सा होंगे इंग्लैंड के टेस्ट स्क्वाड का, जो कि पाकिस्तान का टूर करेगी रवां साल। इसके अलावा अगर कीटन जेंक्स और बेन डकेट ये इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर संभालेंगे, जबकि ज़ैक कराले भी उनके टॉप ऑर्डर में शामिल होंगे, इनका मुकाबला होगा। अगर हम लियाम लिविंगस्टन की बात करें तो उनको एक तो फुल कॉन्ट्रैक्ट मिला है, लेकिन अगर उनकी T20 फर्स्ट क्लास कारकर्दगी देखें तो वो ज़्यादा मुतासर कौन नहीं है। 2018 में से वो खेल रहे हैं उनके साथ। उसके अलावा अगर देखा जाए तो उनकी जो हालिया अरसे में फ़र्स्ट क्लास इनिंग्स हैं वो बहुत कम खेले हैं। 2020 से सिर्फ 9 फर्स्ट क्लास इनिंग्स खेली हैं और उनमें सिर्फ 114 रन बना सके हैं। और आखिरी बार अगस्त 2021 में उन्होंने कोई फ़र्स्ट क्लास मैच खेला था। तो इतने तवील इंतज़ार के बाद उनको मौका दिया जा रहा है।
تو یہ دیکھنا یہ ہے کہ لیام لیونگسٹن T20 کے فارمیٹ کے بعد خود کو ٹیسٹ فارمیٹ میں کس طرح منواتے ہیں۔ بہرحال جو ان کے اسکواڈ کا اعلان کیا گیا ہے ان پر اگر نگاہ ڈالیں تو کپتان بین اسٹوکس ہوں گے، اس کے علاوہ ہیری بروک جو کہ لاہور قلندر کے لیے PSL میں بھی کھیلے، وہ بھی ٹیسٹ کال پانے میں کامیاب رہے۔ جیمی ولٹن یہ ان کے اسکواڈ کا حصہ ہیں، زیک کرالے، بین ڈکٹ، اولی روبنسن، کیٹن جینکس، لیام لیونگسٹن، جیم اینڈرسن، اولی پاپ، ویل جیک، مارک ووڈ، جوئے روٹ، بین فوک اور جیک لیک یہ ان کے اسکواڈ کا حصہ ہوں گے۔ یہ ان کے ریگولر پلیئر ہیں اور کافی عرصے سے کھیل رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ انگلینڈ کی ٹیم نومبر میں 18 نومبر کو جائے گی ابوظہبی، جہاں پر وہ 3 فرسٹ کلاس میچز کھیلے گی۔ وہاں کی ٹیم لائن کے خلاف 23 سے 25 نومبر تک کھیلے گی۔ اس کے بعد 26 نومبر کو پاکستان کے لیے اڑان بھرے گی اور راولپنڈی میں 1 سے 5 ستمبر تک پہلا ٹیسٹ میچ کھیلے گی، جس کے بعد دوسرا ٹیسٹ میچ ملتان میں کھیلا جائے گا 9 سے 13 دسمبر تک، اور اس کے بعد سیریز کا آخری اور تیسرا ٹیسٹ میچ جو ہے وہ 17 سے 21 دسمبر تک کراچی میں کھیلا جائے گا۔ یہ ان کا شیڈیول ہے۔ تو بہرحال یہ ایک اسکواڈ کا اعلان ہو گیا ہے انگلینڈ کے لیے۔ اب ان کا ٹور تو شیڈیول کا جو اعلان ہے وہ پہلے ہی ہو چکا تھا، اور اب اچھی بات یہ ہے کہ ان کے تمام جو بڑے ٹاپ پلیئرز ہیں وہ پاکستان کا ٹور کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ افغانستان کرکٹ ٹیم کے لیے T20 ورلڈ کپ 2022 سے پہلے بڑی مشکل کھڑی ہو گئی ہے، کیونکہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کے آ جانے کے بعد وہاں پر میکنزم نہیں ہے اور انٹرنیشنل پابندیاں بھی لگی ہوئی ہیں اس ملک پر، جس کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل ہیں وہاں پر پیمنٹ شفٹ کرنے میں۔ اور جو لاسٹ پیمنٹ تھی وہ اس کے بعد سے ICC کی جانب سے افغانستان کرکٹ بورڈ کو ابھی تک پیمنٹ وصول نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے کھلاڑیوں کو اور وہاں کا جو آفیشیل اسٹاف ہے وہاں پر ان کو تنخواہیں نہیں مل پا رہی۔ کہا جا رہا ہے کہ صرف 30% تنخواہ دی گئی ہے، اور جو مالی مسائل ہیں افغانستان کرکٹ بورڈ کے وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 2016 سے 2023 کے کمرشل رائٹس کا سائیکل جو ہے $40 ملین ملنے ہیں، جن میں سے کچھ رقم جو ہے وہ حاصل کر چکے ہیں۔ البتہ ہر سال کے اعتبار سے $4.8 ملین جو ہیں ہر کرکٹ بورڈ کی جو فل ممبر ممالک ہیں ان کو ملتے ہیں ICC کی جانب سے، اور افغانستان بھی فل ممبر ملک ہے، اس لیے ان کو اتنی زیادہ خطیر رقم ملتی ہے۔ لیکن اب بہرحال یہ چیزیں ان کے خطرے سے خالی نہیں ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پر شروع میں یہی کہا جا رہا تھا کسی رجسٹرڈ NGO کے ذریعے جو پیمنٹ ہے وہاں پر شفٹ کی جائے گی، لیکن اس میں بھی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ اس لیے بہرحال ICC نے اب واضح کر دیا ہے افغانستان کرکٹ بورڈ پر کہ جب تک وہاں پر پیمنٹ شفٹ کرنے کا پراپر میکنزم نہیں ہوتا تب تک وہ پیمنٹ وہاں پر نہیں بھیج سکیں گے۔ تو یہ بہت زیادہ مسائل ہیں۔ افغانستان کرکٹ بورڈ کا میرے خیال میں 80% جو دار و مدار ہے وہ ICC ریونیو پر ہوتا ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ٹیم افغانستان میں جا کر کرکٹ نہیں کھیلتی، اس لیے جو ہوم کنڈیشن کا ایڈوانٹیج ہے، ہوم سیریز کا جو رائٹس ہوتے ہیں، کراؤڈ کا جو ٹکٹیں سیل ہوتی ہیں یا دیگر چیزیں ہوتی ہیں، ان سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پا رہے۔ گو کہ کچھ سیریزیں انڈیا میں یا UAE میں کراتے ہیں، لیکن ان کے اخراجات زیادہ ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی آمدن جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس لیے بہرحال اگر یہ مسئلہ حل نہ ہوا تو افغانستان کرکٹ جو ٹیم ہے وہ شدید مشکلات سے دوچار ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین رمیز راجہ نے بابر اعظم اور رضوان کی اوپننگ جوڑی کے حوالے سے بات کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہماری جو تاریخ کی کامیاب ترین جوڑی ہے بابر اعظم اور رضوان، اس کو توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، حالانکہ یہ ڈسکس ہی نہیں ہونا چاہیے۔ ان کھلاڑیوں نے حالیہ تقریباً 2 سالوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا، ہمیں کئی میچز جتوائے، لیکن اس کے باوجود ان پر ہم تنقید کر رہے ہیں۔ تو ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ہم 10-15 سال پرانی کرکٹ کھیل رہے ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے، ہم جدید کرکٹ کھیل رہے ہیں۔ بہرحال رمیز راجہ کی یہ بات تو خیر کسی حد تک درست نہیں ہے کہ ہم جارحانہ کرکٹ کھیل رہے ہیں یا جدید کرکٹ کھیل رہے ہیں، لیکن بہرحال اپنی جو لیمٹس ہیں اس کے اندر ایک اچھی کرکٹ ضرور کھیل رہے ہیں۔ بابر اعظم اور رضوان کے حوالے سے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر یہ اوپننگ جوڑی پرفارم نہیں کرے گی تو پاکستان ٹیم کے لیے 20 اوورز کھیلنا مشکل ہو جائے گا۔ جو موجودہ صورتحال ہے، پاکستان کے پاس مڈل آرڈر میں نہ ہی حفیظ ہیں، نہ ہی شعیب ملک ہیں، اور نہ ہی کوئی انفارم پلیئر ہے، جس کی وجہ سے پاکستان ٹیم جدوجہد کر رہی ہے۔ آلریڈی پاکستان کا مڈل آرڈر خراب ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں جو پرفارم کر رہا ہے ٹاپ آرڈر یعنی اوپنرز، ہم اس کو بھی خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ بات غلط ہے۔ اس لحاظ سے گو کہ کچھ لوگ ایسے ہیں یوٹیوبر، دیکھیں ہمارا اصل مسئلہ کیا ہے، جو یوٹیوبرز ہیں ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ویوز حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے وہ نئی چیزیں نئی باتیں کرتے ہیں۔
شرجیل خان کی واپسی سب چاہتے ہیں، وہ ایک یار مزاج کھلاڑی ہے، اس لیے ان کی ہر بات میں کہا جاتا ہے کہ شرجیل خان واپس آ رہے ہیں، فلاں واپس آ رہے ہیں، لیکن ایسا ہوتا ہے نہیں، کیونکہ اب تو چیئرمین بورڈ نے کہہ دیا، بیٹنگ کوچ نے کہہ دیا، کپتان نے کہہ دیا کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اس کے باوجود اور پاکستان کے اسکواڈ کا بھی اعلان ہو چکا، اب لگ بھگ 2 ہفتے رہ گئے ہیں ورلڈ کپ شروع ہونے میں، پر پاکستان کا میچ شروع ہونے میں، ورلڈ کپ تو خیر پہلے ہی شروع ہو جائے گا، لیکن اس موقع پر بھی ہم بحث کر رہے ہیں کہ ہماری اوپننگ جوڑی کون ہونی چاہیے، کس کو لانا چاہیے، کس کو نکالنا چاہیے۔ تو میرے خیال میں یہ بحث جو ہے وہ بالکل بیکار ہے۔ اگر ہم بات کریں شرجیل خان کی، ہو سکتا ہے کہ T20 ورلڈ کپ 2022 کے بعد ان کا کوئی چانس بن سکے، لیکن فی الحال اس ایونٹ میں کم از کم ان کا کوئی چانس اب دکھائی نہیں دے رہا۔